إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له له الخلق والأمر وهو على كل شيء قدير ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأهل بيته وأزواجه وأصحابه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال سبحانه وتعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قابل احترام بزرگوں، عزیزوں اور دینی بھائیوں، آج رمضان المبارک کا پانچواں جمعہ ہے. اور دنوں کے اعتبار سے
شاید ہو سکتا ہے کہ اس سال کے ماہ رمضان کا یہ آخری دن ہو، باقی تو بہتر اور مکمل اللہ کی ذات ہی جانتی ہے۔ رمضان کا یہ مہینہ کیسے گزرا یا کیسے ہم نے گزارا اور کیسے یہ ایام بہت تیز رفتاری کے ساتھ گزرتے چلے گئے معلوم بھی نہیں ہوا۔ یہ علامت کوئی اچھی علامت نہیں ہے کہ پورا ایک مہینہ گزر جائے اور وقت کی بے برکتی ایسی ہے کہ عموماً رمضان المبارک کے مہینے میں چار جمعے ملتے ہیں یا ہوتے ہیں، مگر اس مرتبہ پانچ ہوئے، اس کے باوجود بھی وقت کی بے برکتی نے یہ احساس دلایا کہ مہینہ کتنی تیز رفتاری سے گزرا ہے۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ کے نبی نے یوں ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ وہ آئے گا کہ سال مہینے بن جائیں گے، مہینے ہفتے بن جائیں گے، اور ہفتے دنوں کی طرح گزریں گے۔ ہمیں تو ایسا ہی لگتا ہے کہ شاید وہ زمانہ آ چکا ہے اور اس میں ہم داخل ہو چکے ہیں۔ کیسے سال گزر رہے ہیں، کیسے مہینے گزر رہے ہیں، کچھ بھی معلوم نہیں ہو رہا۔ بہرحال جس اللہ کے بندے کو اللہ کی جانب سے جیسی توفیق ملی، حسب توفیق اس نے اس ماہ مبارک کی قدر کی، احترام کیا، عزت کی، عظمت کی نگاہ سے دیکھا، جس کے نصیب میں جیسا آیا، لیکن بہرحال وہ لوگ اور وہ جماعت تو نقصان میں ہیں ہی کہ جنہوں نے رمضان کو بھی عام دنوں کی طرح گزار دیا۔ کوئی عزت، کوئی عظمت، کوئی احترام ان کے گھروں میں یا ان کے کردار سے نظر نہیں آیا۔ وہ عام دنوں میں بھی کھاتے تھے، دوپہر میں، دن کے اوقات میں، وہ رمضان کے مہینے کو بھی ایسے ہی گزارتے رہے۔ یہ تو انسان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں کئی جگہ اس بات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے صاف کیا گیا ہے اور احادیث میں اس کی تفصیل موجود ہے کہ ایک اللہ کا بندہ گناہ کرتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، دل کے اوپر کا نقطہ مٹ جاتا ہے، اعمال نامہ صاف ہو جاتا ہے، مگر ایک گناہ کیا توبہ نہیں کی، پھر گناہ کیا پھر توبہ نہیں کی، پھر غلطی ہوئی پھر اللہ سے معافی نہیں مانگی۔ جب یہ سلسلہ دراز ہو جاتا ہے، لمبا ہو جاتا ہے، تو ایک زمانہ وہ آتا ہے کہ قرآن مجید نے یوں کہا کہ کلا بلوان علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، اب ان کے دل ہدایت کو قبول نہیں کریں گے کیونکہ وہاں گناہ آباد ہو چکے ہیں، دل سیاہ ہو گئے ہیں، اور یہ مرحلہ ایک مسلمان کے لیے بڑا خطرناک اور نازک ہے۔ آخرت کے لحاظ سے گناہ سب سے ہوتے ہیں سوائے انبیاء کی جماعت کے،
اللہ کے خاص بندوں کے یعنی انبیاء اور رسولوں کے علاوہ کوئی بھی اللہ کا بندہ اس آسمان کی چھت کے نیچے غلطی سے پاک نہیں ہے، قدم سب کے پھسلتے ہیں، مگر اللہ کی نگاہ میں بہترین بندہ اور قابل احترام بندہ وہ ہے کہ جب غلطی ہو جائے اور وہ اللہ سے یوں کہیں کہ مولا قدم پھسل گئے ہیں، میں تجھ سے پکی سچی توبہ کرتا ہوں، معاف کر دے۔ جب یہ مزاج بن جاتا ہے تو قرآن مجید نے ایسے مزاج کے لوگوں کے لیے یوں کہا، ان اللہ یحب التوابین، کہ بے شک اللہ بہت زیادہ معافی مانگنے والوں سے محبت کرتے ہیں۔ بہرحال آج آخری روزہ ہوگا یا ہو سکتا ہے کل ہو، لیکن اس مختصر سے وقت میں جو خاص ایک یا دو باتیں آپ سے کہنی ہیں ان کو ذرا غور سے سنیں، اور ہو سکے تو آگے تک پہنچائیں، لیکن اس ارادے سے سنیں، ایسا نہ ہو کہ ایک کان سے سننا ہے اور دوسرے سے نکال دینا ہے، بلکہ عمل کی نیت سے اور یہ دعا بھی کریں کہ اللہ کہنے اور سننے والوں تمام کو عمل کی توفیق دے۔ احادیث مبارکہ میں، گرچہ وہ احادیث تھوڑی کمزور حیثیت والی ہیں، لیکن اتنی ہیں کہ حسن کے درجے کو پہنچ جاتی ہیں، بہت سی احادیث میں ایک چیز کا ذکر کیا گیا کہ رمضان المبارک کے بعد جب عید الفطر کا چاند دکھائی دیتا ہے، جب شوال کے چاند کا دیدار ہوتا ہے، تو وہ پہلی رات ہوتی ہے شوال کی، اس کو آپ عید الفطر کی رات بھی کہہ سکتے ہیں۔ بہت سی احادیث میں اس رات کو نام دیا گیا لیلۃ الجائزہ، یعنی انعام والی رات۔ انعام کس چیز کا؟ ایک مہینے تک اللہ کے بندوں نے اپنے اللہ کے حکم کو مان کر صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک جن چیزوں سے اس نے روک دیا، منع کر دیا، اللہ کے بندے ان چیزوں کے قریب نہیں گئے۔ اب انہوں نے اپنے آپ کو اپنے مالک کی اطاعت میں، اپنے مالک کی فرما برداری میں بھوکا رکھا ہے، اپنے گھر والوں سے اپنے کو دور رکھا ہے، اپنے اوقات کو عبادات کے لیے فارغ کر لیا ہے، تو اس دن اس رات میں اعلان کیا جاتا ہے کہ اب ہم اپنے بندوں کو ان کی عبادت کا انعام دیں گے، بدلہ دیں گے، اور اس رات میں انعامات تقسیم کیے جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے، اور اعلانات ہوتے ہیں کہ آؤ مغفرت مانگو، رزق مانگو، تنگی سے خلاصی مانگو، آزادی مانگو، زندگی میں سکون اور اطمینان نہیں ہے تو آؤ ہم سے مانگو۔ خوب اعلانات کیے جاتے ہیں، اللہ کے فرشتوں کو، اللہ کے فرشتے آ کر کے گلیوں کے کونوں پر کھڑے ہو جاتے ہیں، راستوں پر ان کو بھیجا جاتا ہے، اور اس کے بعد فرشتوں کی موجودگی میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے لیے انعامات کا اعلان فرماتے ہیں۔ عبادت والی رات، عید الاضحیٰ کے بارے میں بھی یہی کہا گیا اور عید الفطر کے بارے میں بھی یہی کہا گیا، لیکن اس موقع پر خاص چیز جو عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اس رات کو ہم نے عبادت والا تو نہیں بنایا، قرآن والا تو ہم نے نہیں بنایا، ہم نے نمازوں کے اور نمازوں والی رات اس کو نہیں بنایا۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ رمضان کے ایک مہینے کا جو اثر ہمارے اوپر ہے وہ اس رات میں بھی رہتا، پورے سال بھی رہتا، قرآن کی تلاوت ہوتی، نمازوں کے ذریعے سے گھروں کے اندر نمازگاہ کو اور مسجدوں کو آباد کیا جاتا، مگر نہیں، ہم نے وہ نہیں کیا ہے، بلکہ اس رات کو ہمارے لوگوں نے یا خود ہم نے، ہمارے معاشرے نے شاپنگ کی، خریداری کی رات بنا دیا ہے۔ جہاں مسجد کے اسپیکر سے اس بات کا اعلان ہوا کہ ہلال کمیٹی کی جانب سے اس کا اعلان کیا جاتا ہے
کہ شوال مکرم کا چاند نظر آ چکا ہے، دیدار ہو گیا ہے، لوگ عید کی مبارکباد پیش کرنے کے بعد مسجدوں کو نہیں آتے، مسجدیں جہاں ایک مہینے تک مسلیوں سے آباد رہیں، وضو خانے آباد رہے، صفوں کے اندر سجدوں کی بھرمار رہی، قرآن کی تلاوتیں ہوتی رہیں، جہاں یہ اعلان ہوا کہ اللہ کے بندو سنو، کل کو آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، یہ عید کا دن آ چکا ہے، اب روزہ رکھنا تمہارے اللہ کی جانب سے حرام ہے، خوشی مناؤ، تم ایک مہینے تک پابندیاں کرتے رہے، تم ایک مہینے تک پیاس لگنے کے باوجود پانی اور شربت کے قریب نہیں گئے، تم ایک مہینے تک بھوک لگنے کے باوجود گھرچے کھانا سامنے تھا، کچن میں رکھا ہوا تھا، تم قریب نہیں گئے، ایک مہینے تک تمہاری زوجہ تمہارے لیے عام زمانوں کی طرح حلال تھی، تم اپنے اللہ کے حکم کو سامنے رکھ کر قریب نہیں گئے، اس کے ساتھ تم نے اتنا گزارا ہے، تو سنو ہماری جانب سے انعام ہے، اب کھاؤ پیو، عبادات کو ادا کرو، بندوں کے کانوں میں ہونا یہ چاہیے تھا، وہ رات بھی آباد رہتی، مولا سے مانگا جاتا، کیوں گھروں میں سکون نہیں ہے تو سکون مانگتے، پیسے نہیں ہیں تو پیسے مانگتے، روزی نہیں ہے تو روزی مانگتے، گناہ کر لیے ہیں تو توبہ مانگتے، مگر وہ ماحول نظر نہیں آتا ہے، کوئی خاص جگہ نہیں، عام مزاج یہی بن چکا ہے، عام مزاج، جہاں چاند کا اعلان ہوا اعتکاف والے جو اللہ کے بندے وہ اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، اور اس کے بعد شاپنگ کے نام پر جو دھڑلنا شروع ہوتا ہے، جو آوارگی شروع ہوتی ہے، اس کو یہاں بیان بھی نہیں کیا جا سکتا، لوگ بھول جاتے ہیں کہ شاید یہ عمارت مسجد کی ہے، لوگ بھول جاتے ہیں کہ اس کے میناروں سے آنے والی آواز شاید اذان کی ہے، جہاں یہ اعلان ہوا کہ کل عید کا دن ہے، لوگوں کے راستے بدل جاتے ہیں، مسجدوں کو آنے والے بہت کم ایسے لوگ ہیں، چاہے کچھ بھی ہو جائے، خوشی کا موقع ہو یا غم کا، مگر وہ مسجدوں کو آتے ہیں، نمازوں کو ادا کیا جاتا ہے، لیکن خاص اس رات میں ہم نے ایسا مزاج بنایا، ہم نے ایسا ماحول بنایا کہ نہیں، یہ تو خریداری کی رات ہے، یہ تو کپڑوں کو خریدنے کی رات ہے، حالانکہ ایک مومن بندے کی نشانی یہ ہے کہ وہ پہلے سے تیاری کر کے رکھتا ہے، اگر نہ بھی ہو تو پہلے شریعت کے حقوق کو ادا کرتا ہے، اس کے بعد اپنی تیاریاں کرتا ہے، مومن بندے کی نشانیاں یہ نہیں ہوتی کہ نماز کے لیے اذان کہی جاتی رہے، عید الفطر کا اعلان ہوا تو شہر کے بازاروں کو آباد کر لیا، اور صرف خود نے نہیں کیا بلکہ خواتین کے ہاتھ میں پیسے رکھ کر یہ کہا کہ جاؤ تم خرید کر لاؤ، خود نہیں گئے، جاؤ، نہ یہ نگرانی کی وہ کس کے ساتھ جا رہی ہیں، نہ بچی کے اوپر نگاہ وہ کس کے ساتھ کیا خرید کر لا رہی ہے، نہ یہ چیز دیکھی گئی کہ بچے اور بچیاں کس قسم کا لباس پہن رہے ہیں، اگر بیٹے نے کہہ دیا یہ پسند ہے، چاہے وہ لباس شریعت کے خلاف کیوں نہ ہو، اگر بیٹی نے کہہ دیا یہ پسند ہے، چاہے وہ لباس شریعت کے خلاف کیوں نہ ہو، کتنا مہنگا کیوں نہ ہو، جیب سے پیسے نکال کر دلا دیتے ہیں، کوئی نگرانی نہیں، کوئی شریعت کا خیال نہیں، کوئی پردے کا خیال نہیں، خواتین کو بھیج دیا جاتا ہے اور بازار انہی سے آباد رہتا ہے، یہ کہیں اور کی نہیں، میری اور آپ کی داستان ہر سال کی ہے، کہ شہر کے بازاروں کے راستے آباد نہیں رہتے،
کہ پوری رات وہاں نہیں گزاری جاتی، اور ہماری جمع اور ہمارے ہی معاشرے کے چند و آباش لڑکے جن کو اگر ہنڈا بھی کہا جائے تو الفاظ کم پڑ جائیں گے۔ آپ، میں آپ سے وہ باتیں کہہ رہا ہوں جو مجبوری میں کہنی پڑ رہی ہیں۔ ہم اور آپ اپنی خواتین کو بازار میں پیسے لے کر بھیجتے ہیں، یہ دکانوں پر جاتی ہیں، اور معاشرے کے وہ چھٹے ہوئے بدماش ہنڈے لڑکے جن کو ان کے ماں باپ نہیں دیکھتے، جن کے اوپر کوئی نگرا نہیں ہے، ہماری اور آپ کی خواتین وہاں جاتی ہیں، وہاں جو آگے ہوتا ہے وہ یہاں ممبر سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اور اس کے اوپر کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی یہ کہنے والا نہیں ہے جو کچھ ہو رہا ہے یہ شریعت کے خلاف ہے، کوئی یہ بولنے والا نہیں ہے کہ تم نے اپنی بچیوں کو، خواتین کو بھیج دیا، تمہیں شرم آنی چاہیے تھی، تم نے بازار کی نظر کر دیا، اور بازار کیا ہے؟ دنیا کی سب سے بدترین جگہ بازار ہے، اور ہمارے یہاں جیب سے پیسے نکالے حوالے کر دیے، جاؤ کیا لے کر آنا ہے، کون سی مووی آئی ہے، کون سی فلم آئی ہے، بچے اسی کو کاپی کر کے، خاص طور پر بچیاں وہی لباس خرید کر لاتی۔ آپ کہیں گے نہیں گھر میں رہتی ہیں، کیا گھر میں چچا زاد بھائی اس کا نہیں آتا، کیا اس کے کزنس میں سے خالہ زاد بھائی نہیں آتا؟ ہم نے لباس کو آزاد کر دیا ہے، جو چاہو پہنو، پیسہ لوگ کہتے ہیں پیسہ اپنا ہے، اولاد اپنی ہے۔ قرآن مجید کی سورۃ تغابن کو اٹھائیں، اعلان کیا گیا انما اموالکم واولادکم فتنہ، یہ بچے اور یہ مال جو تمہارے ہاتھ میں ہے تمہارے لیے آزمائش ہے۔ اور ہمارے یہاں کوئی فکر نہیں، بچیاں کیا پہن رہی ہیں، گھر میں کیا پہنایا جا رہا ہے، بچے کیا پہن رہے ہیں، باپ بیٹے کو پیسے دیتے ہیں، ایک رقم دی جاتی ہے 5,000-10,000، جاؤ لباس خرید کر لاؤ، اور یہ بیوقوف کیا خرید کر لاتا ہے، پھٹی ہوئی جینس جو 10 جگہ سے پھٹی ہو، جس میں اگر صحیح مسئلے کی روح سے کہا جائے تو نماز بھی ادا نہیں ہوتی۔ یہ کیوں لے کر آئے؟ یہ اس بنیاد پر لے کر آئے ہیں کہ ایک ناچنے والے کی فلم آئی تھی، ان کو کاپی کرنا تھا۔ کیوں؟ ان کا تعلق محمد رسول اللہ سے نہیں ہے، انہوں نے تو ان کو آئیڈیل مان لیا ہے، جن کو پیشاب کرنے کا طریقہ نہیں آتا یہ ان کو اپنا آئیڈیل مان بیٹھے ہیں، جن کو یہ نہیں معلوم کہ کھڑے ہو کر پیشاب کیا جاتا ہے یا بیٹھ کر، جن کو یہ نہیں معلوم کہ بہن اور بیٹی کا فرق کیا ہے، یہ ان کو فالو کرنے چلے ہیں۔ صاحب جینس لاتے ہیں اور ایسی کہ اللہ معاف فرمائے، آپ زمانہ آگے بڑھنے دیں، اگر یہی مزاج رہا ایک زمانہ وہ آئے گا، اگر ان نوجوانوں کے ناچنے والے نے یہ کہا ہم عید کے موقع پر ننگا رہیں گے، تو یہ ننگے بھی رہیں گے۔ کیوں؟ آئیڈیل ایسے کو مان لیا ہے جس کے سامنے زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے، حالانکہ اس بیوقوف نے ان کے لیے کوئی قربانی بھی نہیں دی، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ عجیب دیوانہ پن ہے، عجیب پاگل پن ہے۔ اور آگے چلیں، اسی میں سے نوجوان باپ کے دیے ہوئے جیب خرچ میں سے کچھ پیسے بچاتا ہے، کس لیے؟ اس لیے کہ عید الفطر کے خطبے کے بعد ان کو ذرا ایک خاص جگہ پر بھی جانا ہے، جہاں رمضان کی تمام نمازوں کو، تمام عبادات کو، تمام قرآن کی تلاوت کے ثواب کو بیچ کر بھی تو آنا ہے۔ مووی کا تھیٹر یہ ہو نہیں رہا ہے، خوب ہو رہا ہے۔ عید کا دن آتا ہے، نوجوان چھپ کر ٹولیوں میں، کیوں؟
ہمارے فلاں سی ہوں گے آ رہے ہیں، آپ کس کے پیچھے جا رہے ہیں؟ اس نے آپ کو آج تک ایک روپیہ دیا، آپ کی قوم پر مصیبت آئی، آپ کے لیے بولے نہیں بولے، قوم مرتی رہی، لاک ڈاؤن آیا قوم مرتی رہی، ہزار طرح کے عذابات آئے، پیسے سے مدد نہ کی ہوتی، ایک لفظ ان کی زبان سے قوم کی حمایت میں نہیں نکلا، یہ ان کو ہیرو ماننے چلے ہیں، یہ ان کو اپنا مقتدا ماننے چلے ہیں۔ وہاں جاتے ہیں، 400-500 کی ٹکٹ ہوتی ہے، اور اس کے بعد رمضان کی پوری ثواب کی پوٹلی کو برسر عام نیلام کر کے آ جاتا ہے۔ نوجوانوں نے فیشن بنا لیا ہے، نہیں، عید پر اگر ہم نے یہ کام نہیں کیا تو عید کہے گی۔ عید آپ کو اس لیے تو نہیں دی گئی تھی، یہ تہوار، یہ خوشی کا دن تو اس لیے تھا، رشتہ داروں سے ملو، غریبوں سے ملو تو ان کے درمیان بھی خوشیاں بانٹو، کوئی یتیم دکھائی دے جائے تو اس کی بھی خوشی کا انتظام کر دو، اس کے بھی کپڑوں کا انتظام کر دو۔ بہرحال بات کہاں سے کہاں پہنچی، میں آپ سے یہ ذکر کر رہا تھا کہ خاص طور پر اس رات کو نمبر ایک عبادت میں عبادت سے آباد کریں، دوسری چیز اللہ کے لیے، اللہ کے لیے، خدا کے لیے اپنی بچیوں کی نگرانی کریں، آزادانہ طور پر کسی آٹو میں بٹھا کر، کسی رکشے میں بٹھا کر، اور آگے بڑھ کر آپ سے کہوں، اس کے خانہ زاد، اس کے ماموں زاد، چچا زاد بھائی کے ساتھ جو بھی نامحرم ہو، اللہ کے لیے اپنی بچیوں کو نہ بھیجیں، خدا کے لیے، ان کی عصمت کی حفاظت کرنا تمہارے لیے فرض ہے، ان کے عزت کی حفاظت کرنا فرض ہے، آپ کو محبت ہے اپنے بچوں سے، جاؤ خود جاؤ، گاڑی میں بٹھا کر لے کر جاؤ، لباس جو شریعت کے مطابق ہو، چاہے 10,000 کا ہو یا 10 روپے کا ہو، لاؤ پہناؤ، مگر اللہ کے لیے اپنی بچیوں کی نگرانی کرو۔ حالات جو آپ سمجھ رہے ہیں اس سے زیادہ نازک ہیں، اس سے زیادہ نازک ہیں، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ ہم نے آپ سے بار بار کہا ہے اور علماء کہہ رہے ہیں، اپنے بچوں کو ٹائم دو، وقت دو، تحقیق کرو کون دوست ہیں، تحقیق کرو کس کے ساتھ بات چیت ہوتی ہے، خدا کے لیے تنخواہ چھوڑو، ان کو ان کا جیب خرچ دو جو ان کی ضروریات ہیں، اور پیسے دینے کے بعد آنکھیں بند نہ کرو، دیکھو کہاں خرچ کیے جا رہے ہیں۔ جب آپ آنکھیں بند کر لیتے ہیں اس کے بعد وہ ہوتا ہے جس سے بہت سے گھرانے تباہ ہو جاتے ہیں، بہت سے گھرانے تباہ ہو چکے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں۔ 3 یا 4 دن پہلے کا واقعہ، یہ تازہ واقعہ آپ سے کہہ رہا ہوں، لیکن صرف جگہ کا نام لینا مناسب نہیں، ایک بچی کا جو رشتہ تھا اس کے خالہ زاد بھائی سے طے ہو چکا ہے، طے ہو گیا تھا، آنے والی عید کے بعد نکاح ہے، نکاح ہونے والا تھا، اچانک کسی بچی کی خالہ بھی جو ان کی ساس بھی ہونے والی ہے، سنیں ہم آپ جو آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں اور ارتداد کا طوفان ہمارے دروازوں کو دستک نہیں دے رہا ہے، توڑ رہا ہے، اچانک اس بچی کی خالہ امی، خالہ جان اور ہونے والی ساس اس کے گھر کو آتی ہیں، اور آنے کے بعد کہتی ہیں کہ بیٹا یہ رشتہ تمہاری مرضی سے ہوا ہے؟ ہاں، اس بچی نے جواب دیا، ابو کی مرضی سے ہوا، ابو راضی ہیں، میں راضی ہوں۔ اس کے بعد اس کی خالہ نے جو ڈاکومنٹس، جو فوٹوز اس کے سامنے رکھے، گھر والوں کے پیر کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ کیوں؟ یہ بچی پہلے سے غیر مسلم سے کورٹ مینج کر چکی ہے۔ ہم اس لیے آپ سے کہہ رہے ہیں، موت کے آنے سے پہلے تیاری کی جاتی ہے۔ آپ نے شاید وہ ویڈیو نہ دیکھا ہو،
نہ دیکھا ہوں تو ہم سنا دیتے ہیں، ایک باپ مسلمان بچی کا باپ پولیس اسٹیشن میں بیٹھ کر ہاتھ جوڑ رہا ہے، اور جب وہ نہیں مانی تو اس کے پیروں میں اپنے سر کو رکھ دیا کہ بیٹا جہاں چاہے وہاں نکاح کروں گا، ایمان کو مت چھوڑ، اور وہ بچی نہیں مانی، باپ تڑپتا رہا۔ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ ہم نے بچوں کو بے لگام چھوڑ دیا ہے، کوئی نگرانی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، فون ایک ہاتھ میں دے دیا گیا، لیپ ٹاپ پکڑا دیا گیا، کیا اور عید کے، یہ اس لیے آج کے دن ذکر کر رہا ہوں، چاہے خوشی کا موقع ہو نگرانی سخت ہونی چاہیے، اور نگرانی کے ساتھ ساتھ اس کی ماں سے اس کی تربیت کرائیں، واقعات سنوائیں، صحابیات کے واقعات، ان کی حیات، ان کی زندگی کیسی تھی، کیا تھا، ان بچیوں کو معلوم کرائیں اسلام کیا ہے۔ اور یہ اسی بنیاد پر ہو رہا ہے کہ جو بچیاں، اللہ نہ کرے کسی کی بیٹی کے ساتھ یا کسی کے گھر میں ایسا ہو، اللہ حفاظت فرمائے، یہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ ہم نے اپنے آپ کو مسلمان سمجھ رکھا ہے، ہم نسلی مسلمان ہیں، ان بچیوں کو بیسک ایجوکیشن بھی پرووائڈ نہیں کرائی جاتی، ان کو یہ معلوم ہی نہیں ہے توحید کیا ہے، ان کو یہ معلوم نہیں زکوٰۃ کا نظام کیا ہے، انہوں نے کبھی قرآن کا ترجمہ اٹھا کر نہیں دیکھا ہے۔ سب سے پہلے ان کی بہترین اسلامی تربیت کا انتظام ہو۔ دوسری چیز جو آپ سے ادب کے ساتھ کہنی ہے، برائے مہربانی بے مہار نہ چھوڑیں، بے لگام نہ چھوڑیں۔ آج کل تو والدین نکاح کے بعد بچی کو ابھارتے ہیں، دب کر نہیں رہنا ہے، ایسا کرنا ہے، حالانکہ شادی کے بعد تو بہت دور کی، تربیت پہلے سے ایسی ہونی چاہیے۔ واقعہ بڑا لمبا ہے، ایک معاملہ ہوا، اللہ کے نبی نے تمام اپنی ازواج مطہرات سے دوری اختیار کر لی، مدینے میں افواہ ہو گئی طلاق دے دی، حالانکہ طلاق نہیں دی تھی۔ حضرت عمر کو معلوم ہوا تو اپنی بیٹی کو جا کر کے مارا، ران پر مارا، یہ روایات میں الفاظ موجود ہیں، اور ہمارے یہاں مار تو بہت دور کی ہے، شادی شدہ بچیوں کو آپ چھوڑ دیں، ہمارے یہاں تو بس سر کا تاج ضرور بناتے ہیں مگر استاد کی نگرانی نہیں کی جاتی، اس کی حفاظت نہیں کی جاتی۔ چلو آپ بات نہیں کر سکتے، اس کا مزاج وہ عورت ہے یا خاتون ہے، آپ کے گھر والے تو کر سکتے ہیں، خواتین تو کر سکتی ہیں، ان کی ضروریات تو پوچھ سکتی ہیں، کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا ہے، کس کے پاس جا رہی ہیں، کہاں سے آ رہی ہیں، اسکول کے اندر اٹھک بیٹھک کیا ہے، کون سے ملنے آنے والے ہیں۔ اور آخری چیز جو میں نے پہلے بھی ذکر کی وہ ہے لباس، لباس کا خیال رکھیں، اللہ کے لیے لباس کا خیال رکھیں، بالوں کا کھلا رہنا، کمر کا کھل جانا، کمر کی سائڈ کا کھلنا، بے بازوؤں کے کپڑے پہننا، پنڈلیوں کا کھل جانا، آپ خود سوچیں، میرا خیال نہ کریں، کسی کا خیال نہ کریں، خود اپنے دل سے پوچھیں کہ شریعت کے موافق ہے، کہ شریعت کا اتباع ہے، کہ شریعت نے یہ کہا ہے ہم سے کرنے کے لیے۔ میرے بھائی بڑی محبت سے آپ سے کہوں، ہم یہ جو کر رہے ہیں یہ وہ نہیں ہیں جو محمد رسول اللہ اور ان کے صحابہ ہمیں کر کے دکھلا کے گئے، بلکہ ہم وہ کر رہے ہیں جو کچھ خاص لوگ، یہ یوں کہہ لے جو گورے، ہم سے کروانا چاہتے ہیں، کلچر کے نام پر، تہذیب کے نام پر جو ہم سے وہ کروانا چاہتے ہیں، ہم اس میں بغیچے چلے جا رہے ہیں، نہ یہ یاد رہتا ہے ارے ہم مسلمان ہیں۔ ایک دائرہ ہوتا ہے، ایک لکیر ہوتی ہے، ایک حد ہوتی ہے، وہ کھینچ دی گئی ہے، اس سے باہر نہ میں جا سکتا ہوں نہ آپ جا سکتے ہیں، کہنے کے لیے باتیں بہت سی ہیں مگر جو بھی ٹوٹی پھوٹی باتیں آپ کے سامنے عرض کی ہیں، دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی اخلاص نیت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔